शायद ही इस दुनिया में कोई ऐसा शख्स हो जो इंटरनेट की फैसिलिटी को इस्तेमाल ना कर रहा हो। फाइल्स को डाउनलोड करना, मूवीज़ को डाउनलोड करना, फाइल्स की ट्रांजैक्शन करना, डाटा को ट्रांसफ़र करना, इमेजेस एंड वीडियोज़ ट्रांसफ़र करना, ये सारे काम वो हैं जिनको करने के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत होती है। अब इंटरनेट आपको अवेलेबल है, आप उसकी 3 बुनियादी चीज़ों को देखते हैं। अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट, ये अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट इससे पहले आज से पहले आपको एयर स्पेस में मौजूद एयरप्लेन्स के सफ़र में अवेलेबल नहीं थी। मैरीटाइम्स में यानी समुद्री सफ़र के अंदर ये अवेलेबल नहीं थी। तो अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट का फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह स्पीड ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट की स्पीड को एमबीज़ में जाना जाता है। 8 एमबी की स्पीड, 16 एमबी की स्पीड और इसी तरह 32 एमबी की स्पीड, 100 एमबीज़ की स्पीड आपको आज के इस दौर के अंदर अवेलेबल है। और तीसरा फैक्टर जो इंटरनेट के क्लाइंट देखते हैं वो है रिलायबिलिटी ऑफ इंटरनेट, ये कितना रिलायबल है। इन्हीं 3 फैक्टर्स को लेते हुए 2015 में एक कंपनी का लॉन्च हुआ जिसे स्टारलिंक का नाम दिया गया। स्टारलिंक की कंपनी 2015 के अंदर एलॉन मस्क जैसे एक नामी शख्स ने इसको लॉन्च किया। एलॉन मस्क को आप जानते हैं, ये स्पेस एक्स एक अदारा है, ये उसके बानी हैं, ये उसके फाउंडर हैं। तो स्पेस एक्स के अंडर इन्होंने एक प्रोजेक्ट का आगाज़ किया और वो प्रोजेक्ट था स्टारलिंक। स्टारलिंक प्रोजेक्ट क्या है, क्या मकसद थे स्टारलिंक प्रोजेक्ट के, स्टारलिंक के प्रोजेक्ट की कितनी कॉस्ट अभी तक हो चुकी है और स्टारलिंक का प्रोजेक्ट जो सा है वो आने वाले वक्त के अंदर क्या रेवोल्यूशन क्रिएट करेगा, ये तमाम क्वेश्चंस के आंसर जो से हैं वो आज की इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे। चैप्टर 1, स्टारलिंक कंपनी का प्रोजेक्ट क्या है, किसने इसको आगाज़ किया इसका, और स्टारलिंक की कंपनी के प्रोजेक्ट के ऊपर टोटल अब तक कितनी कॉस्ट जो सी है वो लग चुकी है स्पेस एक्स जैसी कंपनी की। तो शुरू करते हैं। स्टारलिंक की कंपनी 2015 में बेसिकली एलॉन मस्क की कंपनी है स्पेस एक्स। उस कंपनी के अंडर एक प्रोजेक्ट आइडिया लॉन्च किया गया और वो प्रोजेक्ट आइडिया ये था कि ऐसे सैटेलाइट्स बनाए जाएं जो सैटेलाइट ज़मीन में लो ऑर्बिट पे रिवॉल्व करें और इंटरनेट सिग्नल्स को डिलीवर करें। फिर ज़मीन के ऊपर उन सिग्नल्स को रिसीव किया जाए और रिसीव करने के बाद 300 एमबीज़ के करीब इंटरनेट की नॉन स्टॉप अवेलेबिलिटी को मेक श्योर किया जाए। इसमें 2 बड़े फ़ायदे जो से हैं जिनको टारगेट किया गया। पहला, स्पेस एक्स की कंपनी स्टारलिंक प्रोजेक्ट के ज़रिए हवा के सफ़र में इंटरनेट की अवेलेबिलिटी को मेक श्योर करना चाहती थी। यानी वो चाहती थी कि जब आप एयरप्लेन में सफ़र करें तो आप अपने मोबाइल को एयरप्लेन मोड के ऊपर ना लगाएं, बल्कि आप वहाँ पर भी इंटरनेट की अवेलेबिलिटी को इस्तेमाल कर सकें। सेकेंडली, इनका बुनियादी मकसद ये था कि समुद्र में सफ़र करते वक्त जो शिप्स हैं वहाँ पर इंटरनेट की फरहमी की जाए, यानी पूरे के पूरे समुद्री सफ़र में आपको इंटरनेट अवेलेबल हो। और फिर वो भी बहुत ऐसा इंटरनेट नहीं जो रुक रुक कर चले या जो आपको परेशान करे, बल्कि हाई स्पीड एंड वेरी रिलायबल इंटरनेट। तो इन तमाम प्रॉपर्टीज़ को लेते हुए 2015 में स्टारलिंक प्रोजेक्ट का आगाज़ स्पेस एक्स कंपनी ने किया। स्पेस एक्स कंपनी के स्टारलिंक के इस प्रोजेक्ट की पहली जो टेस्ट किया गया वो 2018 में किया गया। फिर 2019 में एक ऑपरेशनल लॉन्च किया गया सैटेलाइट का, और 2020 के अंदर जो है वो इसे दुनिया के कुछ हिस्सों के अंदर एप्लीकेबल कर दिया गया। कनाडा, यूएसए और यूके जैसे रीजन के अंदर स्टारलिंक ने अपने इंटरनेट की प्रोवाइडेशन का जो काम है वो उसको स्टार्ट कर दिया। टोटल कितनी कॉस्ट आई, स्पेस एक्स जो है उसने 2018 में एक रॉकेट लॉन्च किया जिसमें 2 सैटेलाइट उसने पहले ज़मीन के गिर्द फेंके, 3A और 3B के नाम से। ये 2 सैटेलाइट कामयाबी से ज़मीन के गिर्द रिवॉल्व करने लगे। स्पेस एक्स ने जो कॉस्ट लगाई सिर्फ रॉकेट को लॉन्च करने की, फाल्कन 9 का रॉकेट लॉन्च किया और $62 मिलियन के करीब एक रॉकेट की लॉन्च के ऊपर खर्चा आया। इस लॉन्च के बाद रॉकेट की डेवलपमेंट, रॉकेट की क्रिएशन और सैटेलाइट्स की डेवलपमेंट, सैटेलाइट्स की फॉर्मेशन और उससे रिलेटेड सारे स्टाफ की सैलरीज और वो तमाम एक्सपेंसेस जो से हैं वो इस $62 मिलियन से हट के हैं। वो तकरीबन $500 के करीब एस्टिमेट किए जाते हैं। उसका कोई ख़ास अंदाज़ा तो आज तक स्टारलिंक प्रोजेक्ट की जानिब से सामने नहीं आया, लेकिन अंदाज़ा है कि $500 के करीब जो है वो बाकी सारे जो काम है जिसमें रॉकेट को डेवलप किया गया, रॉकेट को फॉर्मेट किया गया और उससे रेलिवेंट जो स्टाफ है उसको फैसिलिटेट किया गया, तो ये सारी कॉस्ट जो सी है वो $500 की है। फाल्कन 9 के रॉकेट को फिर लॉन्च करने में सिर्फ $62 मिलियन का खर्चा आया और ये 2018 फरवरी के अंदर पहला लॉन्च किया गया था और ये टेस्ट फ्लाइट थी।
یعنی ابھی اس کو آپریشنل نہیں کیا گیا تھا، صرف ایک ایکسپیریمنٹل فلائٹ تھی کہ کیا یہ پروجیکٹ کامیاب ہو پائے گا یا نہیں۔ پھر 2019 کے اندر پہلی آپریشنل فلائٹ لانچ کی گئی۔ اس پہلی آپریشنل فلائٹ میں بھی اگین فالکن 9 راکٹ لانچر کا استعمال کیا گیا، جس نے سیٹلائٹ کو زمین سے باہر پہنچانا تھا۔ ایک راکٹ کی لانچ کے لیے اگین $62 ملین کا ایکسپینس جو ہے وہ کرنا پڑا سٹارلنک کو، اسپیس ایکس کی کمپنی کے اس پروجیکٹ کے لیے۔ اور اس بار سٹارلنک کا یہ راکٹ اپنے ساتھ 2 نہیں بلکہ 60 کے قریب سیٹلائٹ لے کر زمین سے باہر گیا، اور یہ ایک آپریشنل فلائٹ تھی۔ یہ 60 کے قریب سیٹلائٹ جو ان سے ہیں وہ مختلف مرحلوں کے ساتھ ساتھ بڑھاتے ہوئے 2020 تک جو ہے وہ اسپیس ایکس نے ان کی تعداد 1000 کے قریب کر لی۔ یعنی 2020 میں 1000 کے قریب سٹارلنک کمپنی کے جو سیٹلائٹ انٹرنیٹ پرووائڈر ہیں وہ زمین کے گرد ریوالو کرنے شروع ہو گئے لو آربٹ کے اوپر۔ یہاں پر اب آپریشنل کرنے کے لیے انہیں ایک تیسرے بڑے اہم مرحلے کی ضرورت تھی، اور وہ کے لیے 2020 کے تقریباً آخر میں نومبر یا اکتوبر کے مہینے میں سٹارلنک کی کمپنی نے ایک پروگرام لانچ کیا، اس کا نام تھا بیٹر دین نتھنگ بیٹا۔ اس پروجیکٹ کے انڈر اس نے اسپیس ایکس کٹ بنائی۔ یہ اسپیس ایکس کٹ جو سی ہیں وہ کسٹمرز کو کہا کہ وہ انہیں پرچیز کریں، اس کے ساتھ ریلیونٹ وہ اپنے وائی فائی راؤٹرز پرچیز کریں گے، اور پھر کیا ہوگا، سٹارلنک کے جو سیٹلائٹ ہیں وہ انٹرنیٹ ٹرانسمٹ کریں گے، اسپیس ایکس کی کٹ اس کو ریسیو کرے گی، ریسیو کرنے کے بعد وہ اس کو ریجن کے اندر ٹرانسمٹ کریں گے جہاں سے وائی فائی راؤٹرز اس کو ریسیو کریں گے، اور آپ انٹرنیٹ کی نان سٹاپ ہائی سپیڈ اویلیبلٹی کو اپنے گھروں میں یا اپنے جو سا ہے وہ بزنس پلیسز کے اوپر استعمال کر سکیں گے۔ چیپٹر نمبر 2، ویڈیو کے اس حصے میں ہم بات کریں گے کہ اسپیس ایکس کا پروجیکٹ سٹارلنک کا کیا بنیادی مقصد تھا۔ ویڈیو کے اس حصے میں آپ کو 4 بنیادی مقصد بتاؤں گا سٹارلنک کمپنی کے۔ پہلا بنیادی مقصد گلوبل کوریج۔ سٹارلنک یہ چاہتا تھا کہ بہت سارے ایسے ریجنز ہیں جہاں پر انفراسٹرکچر کے نہ ہونے کی وجہ سے ٹیلی کام پرووائڈرز اپنا انٹرنیٹ پرووائڈ نہیں کر پا رہے ہیں۔ سٹارلنک وہاں پہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ پرووائڈ کرنا چاہتا تھا، پوری دنیا کے اندر ہر ایک کونے میں انٹرنیٹ پرووائڈ کرنا۔ سیکنڈلی، سٹارلنک کا یہ مقصد تھا کہ سمندری حدود میں بھی انٹرنیٹ پرووائڈ کیا جا سکے، یعنی جو بحری جہاز سفر کرتے ہیں وہاں پر پہلے ٹیلی کام پرووائڈرز انٹرنیٹ پرووائڈ نہیں کر پاتے تھے، تو سٹارلنک سیٹلائٹس کے ذریعے پوری کے پورے سمندر کے جو سفر ہیں، جو رستے بنے ہوئے، ان تمام کے اوپر انٹرنیٹ پرووائڈ کرنا چاہتا تھا۔ اور تیسرا گلوبل کوریج کے اندر بہت اہم جو آپشن حصہ تھا، سٹارلنک کا ایک مقصد تھا کہ ہوا میں سفر کرتے ہوئے ایئر پلینز کے اندر انٹرنیٹ کو پرووائڈ کیا جائے۔ یعنی سٹارلنکس کا یہ ماننا تھا کہ بزنس مین جب ایک جگہ سے دوسری جگہ ایئر سپیس میں سفر کرتا ہے تو اس کا بہت سارا وقت جو سا ہے وہ ضائع جاتا ہے کیونکہ اس کے پاس انٹرنیٹ اویلیبل نہیں ہوتا، تو وہ اس کے ٹائم کو سیو کرنا چاہتا تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ اب ایئر سپیس میں بھی جو سا ہے وہ انٹرنیٹ اویلیبلٹی ہو۔ تو یہ 3 بنیادی مقاصد تھے جو گلوبل کوریج کے نام سے سٹارلنک نے سوچے، اور اس کے لیے اس نے اس پر کام کرنا شروع کیا۔ یہ مقصد تھا سٹارلنک کا 5th جنریشن ہائی سپیڈ انٹرنیٹ، ریلائبل انٹرنیٹ اور انسٹاپیبل انٹرنیٹ، یعنی انٹرنیٹ کی سپیڈ 100 MB سے بڑھا کر 300-500 MB تک لے جانا سٹارلنک کا ایک مقصد ہے اس کمپنی کا، اور وہ کافی حد تک اس میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ آپ سوچیں کہ آپ 32 MB کی جو سپیڈ ہے اس کو استعمال کر کے اتنی کوئک ڈیٹا ٹرانسفر کرتے ہیں، تو اگر یہ ڈیٹا ٹرانسفر 500 MB کے انٹرنیٹ کے ذریعے کیا جانا شروع ہو جائے تو یہ کتنا فاسٹ اور کتنا ریلائبل اور کتنا زیادہ کوئک ہو جائے گا، اور کتنا اچھا ہوگا کہ آپ کی جو ویڈیوز ہیں اور آپ کی جو آن لائن گیمنگز ہیں اور آن لائن پلیٹ فارمز ہیں وہ سارے اور زیادہ بہتر ورک کرنا شروع ہو جائیں گے۔ اور سٹارلنک کا تیسرا بنیادی مقصد ان دونوں مقصد کے ساتھ جڑا ہوا تھا، وہ تھا سٹارلنک کی کمپنی اسپیس ایکس جس نے یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا، اس کی اکنامک گروتھ کرنا اور USA کی اکنامک گروتھ کرنا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ سٹارلنک جب ایسے ریجنز جہاں پر انٹرنیٹ اویلیبل نہیں تھا دنیا کے اندر، جہاں پر انفراسٹرکچر کی وجہ سے ٹیلی کام پرووائڈر نہیں نیٹ پرووائڈ کر سکتے تھے، وہاں پر اپنے کسٹمر کو چارج کرے گا۔ پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں انٹرنیٹ پرووائڈ کرے گا وہاں سے وہ اپنے کسٹمر سے $100 جو ہے وہ کاسٹ پرچیز کرے گا۔ وہ کاسٹ کیا کرے گی؟ اسپیس ایکس کو منافع دے گی۔ اس منافع سے اس کمپنی کا اکنامک گروتھ ہوگا، نہ صرف اس کمپنی کا بلکہ USA کی گورنمنٹ کا بھی جو ہے وہ اکنامک گروتھ پاسبل ہو سکے گا۔
تو یہ ایک تیسرا بنیادی مقصد تھا اسٹارلنک کمپنی کا کہ اپنی کمپنی اسپیس ایکس اور یو ایس اے کی اکنامی گروتھ کو مزید بہتر کرنا۔ اسٹارلنک کا ایک بہت اہم مقصد، اس نے اپنے سارے سیٹلائٹ تقریباً لو لیٹنسی کے اوپر زمین کے گرد ریوالو کرنے کے لیے بھیجے۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ زمین کے گرد بہت ہی کم ریڈیس کی آربٹ پہ، آلموسٹ 340 کلومیٹر کے ریڈیس کی آربٹ پہ۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ اپنے موبائل سے یا اپنے انٹرنیٹ کے کسی ڈیوائس سے یا اپنے کمپیوٹر سسٹم سے ویڈیو کال کرتے ہیں، وہ ویڈیو کال کا پیغام ایز اے ڈیٹا سگنل ٹرانسفر ہوتا ہے سیٹلائٹ تک۔ سیٹلائٹ سے وہ واپس آتا ہے اس شخص تک جس کو آپ نے کال ڈائل کی ہے۔ تو اس درمیان میں ڈیٹا ٹرانسفر کرنے کا جو ڈسٹنس ہے، یہ جتنا زیادہ ہوگا اتنا زیادہ جو ہے وہ آپ کی ویڈیو کانفرنسنگ کی سپیڈ جو ہے وہ بڑھ جائے گی۔ تو کم سے کم آربٹ رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ڈیٹا ٹرانسفر کا یہ جو ڈسٹنس ہے یہ کم کیا جا سکے اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے سگنل آپ کے موبائل سے پہنچے سیٹلائٹ تک، سیٹلائٹ سے دوسرے موبائل پر پہنچے، اور ویڈیو کانفرنسنگ، ویڈیو گیمنگ، آن لائن پلیٹ فارمز کی جو سپیڈ، ایفیشنسی، ریلائبلٹی ہے، یہ ساری مزید بہتر ہو سکے۔ تو جتنے سیٹلائٹس جو ان سے ہیں وہ اسٹارلنک نے بھیجے، ان تمام کو اس نے لو آربٹس کے گرد ریوالو کروایا۔ تقریباً 5000 کے قریب سیٹلائٹ جو ان سے وہ بھیجے جا چکے ہیں۔ یہاں پر ایک چیلنج ہے اسٹارلنک کی کمپنی کو، ان سیٹلائٹس کو کس طرح سے ایک آربٹ کے اندر رکھنا ہے کہ یہ آپس میں ٹکرائے نہیں۔ نمبر 2، یہ سیٹلائٹ ایک خاص سپیڈ سے ریوالو کرنے چاہیے۔ اگر ان کی سپیڈ کم یا زیادہ ہوگی تو یہ سیٹلائٹ ڈسٹرائے ہو کر زمین کے کسی حصے پر گر سکتے ہیں، اور جب اتنی بڑی مشینری یا سیٹلائٹ زمین کے انسانی آبادی والے حصے پر جا کے گریں گے تو وہاں پر یہ کافی سارا نقصان کر سکتے ہیں۔ اس چیلنج کو بھی ابھی تک اسٹارلنک نے ایڈریس کرنا ہے۔ اور نمبر 3 یہ کہ یہ کمیونیکیشن کے سیٹلائٹ ہے۔ یہ سیٹلائٹ وہاں پر موجود دوسری کمپنیوں کے سیٹلائٹ سے ڈفرینشیٹ کیا جا سکے، جیسے ناسا اور ایمیزون جیسی کمپنیز بھی انٹرنیٹ کی فراہمی کے لیے اپنے سیٹلائٹس بنا رہے ہیں۔ چائنا جو ان سے ہے وہ بھی اپنے سیٹلائٹس کے لیے کام کر رہا ہے۔ تو اسٹارلنک کے لیے تیسرا بڑا جو چیلنج تھا وہ یہاں پر ایک یہ بھی تھا کہ وہ اپنے سیٹلائٹس کو یونیک کر سکے، وہ اپنے اپنے آربٹ میں ریوالو کریں اور ان کے کولیپس کرنے یا ٹوٹنے کا جو خدشہ ہے وہ کم سے کم ہو۔ یہ سارے چیلنجز کو ایڈریس کرنے کے بعد اسٹارلنک جو سا ہے وہ تقریباً پوری دنیا کے میکسیمم 70% تک حصے جو سا ہے وہ انٹرنیٹ کے کور کر چکا ہے۔ باقی رشیا، نارتھ کوریا، ساؤتھ کوریا اور ایشیا اور افریقہ کے کچھ پارٹس ہیں جہاں پر ابھی تک یہ انٹرنیٹ اویلیبلٹی نہیں ہے، اور آنے والے وقتوں کے اندر اسٹارلنک کمپنی کا جو پروجیکٹ ہے وہ اس پر کام کر رہے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر اس تمام تر جو سا ہے وہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ کو پرووائڈ کر سکے، اور جو 4 مقاصد میں نے آپ کو بتائے ان سے وہ فائدہ اٹھا سکے۔ چیپٹر نمبر 3، اس چیپٹر میں ہم دیکھیں گے ہاؤ ڈز اسٹارلنک ورکس، یہ کام کیسے کرتا ہے۔ اسٹارلنک نے سب سے زیادہ انٹیلیجنٹ جو کام کیا وہ یہ تھا کہ اس نے لو آربٹ سیٹلائٹس بنائے۔ ابھی آپ جس انٹرنیٹ سے مستفید ہو رہے ہیں وہ انٹرنیٹ جیو اسٹیشنری آربٹ سیٹلائٹس کے اوپر کام کرتا ہے۔ یہ آربٹ تقریباً 35,000 سے زیادہ ریڈیس کے ہیں جہاں پر سیٹلائٹ ریوالو کرتے ہیں۔ اسٹارلنکس نے ایسے لو آربٹ میں ریوالو کرنے والے سیٹلائٹ ڈیزائن کیے جو تقریباً 340 کلومیٹر کے ریڈیس سے لے کر 1200 کلومیٹر تک کے ریڈیس کے اندر ریوالو کریں گے۔ یعنی اس سے ڈیٹا کی ٹرانسمیشن کا کام بہت آسان ہوگا، اس سے ڈیٹا کا ٹرانسفر اور ڈیٹا کا واپس ریسیو ہونے کا جو ڈسٹنس ہے وہ منیمم ہوگا، اور اس کے بعد ڈیٹا کے جو سگنل کی سٹرینتھ ہے وہ بھی کافی حد تک بہتر ہوگی۔ اب اس کے بعد اسٹارلنکس نے کیا کیا، اپنے وہ کسٹمرز جنہوں نے اسٹارلنک کی اس فیسلٹی کو پرچیز کیا ہے ان کو ایک ڈش دی اسٹارلنک ڈش کے نام سے۔ یہ اسٹارلنک ڈش آپ کے اس لوکیشن کے اوپر انسٹال ہوگی جہاں پر آپ کو انٹرنیٹ ریکوائرڈ ہے۔ یہ اسٹارلنک کنیکٹ ہوتی ہے گراؤنڈ اسٹیشنز کے ساتھ۔ اسٹارلنک نے مختلف شہروں میں اپنے گراؤنڈ اسٹیشنز بنائے ہوئے ہیں۔ یہ گراؤنڈ اسٹیشنز پھر کنیکٹ ہوتے ہیں ایک گلوبل ڈیٹا کوریج سینٹر کے ساتھ جہاں پر انٹرنیشنلی پورا کا پورا انٹرنیٹ جو سا ہے اس کے تمام تر سگنلز آپریٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ گلوبل سینٹرز کنیکٹ ہوتے ہیں اسٹارلنک کے سیٹلائٹس کے ساتھ۔ اب فار ایگزامپل آپ ڈیٹا کو ٹرانسمٹ کروانا چاہتے ہیں، جیسے کوئی ویڈیو یا امیج یا کسی بھی قسم کا کوئی ڈیٹا، تو اب ڈیٹا ٹرانسفارمیشن کے لیے آپ سگنل پاس کرتے ہیں اپنی کسی بھی موبائل کی ڈیوائس سے۔ وہ سگنل سب سے پہلے پہنچتا ہے گراؤنڈ اسٹیشن پر۔ گراؤنڈ اسٹیشن جو سی ہے وہ اسے پہنچاتی ہے ڈیٹا کوریج سینٹر تک،
और डाटा कवरेज सेंटर से वो सिग्नल फिर फौरन पहुंचता है ओवरहेड सैटेलाइट के ऊपर। ओवरहेड सैटेलाइट क्या है? यानी रिवॉल्व करते हुए किसी भी किस्म का कोई भी सैटेलाइट, 1000 के करीब सैटेलाइट है, तो जो सैटेलाइट करीब तरीन आपके सिग्नल के होगा वो उस सिग्नल को रिसीव करेगा और फिर उस सिग्नल को ट्रांसमिट करेगा आपके डिजायर्ड ग्राउंड स्टेशन के ऊपर, यानी किसी दूसरे शहर के ग्राउंड स्टेशन पे, और फिर वहां से वो ग्राउंड स्टेशन से आपका सिग्नल नियर बाय जिस यूज़र तक आपने अपना डाटा पहुंचाना होगा वो उस यूज़र के एंटीना डिश के अंदर जाकर रिसीवर उसको रिसीव करेगा। तो इस तरह से ये सारा प्रोसेस जो सा है वो काम कर रहा होता है, और इस सारे प्रोसेस के अंदर डाटा का ट्रांसफ़र होना बहुत स्पीडी हो जाता है, क्योंकि एक बहुत शॉर्ट डिस्टेंस में सैटेलाइट मिल जाता है जिसने डाटा को ट्रांसफ़र करना है। डाटा की जो सिग्नल की स्ट्रेंथ है उसे बहुत लार्ज डिस्टेंस कवर नहीं करना पड़ता, उसको बहुत सारे सैटेलाइट्स के ज़रिए जो सा है वो शॉर्टर डिस्टेंस पे ट्रांसफ़र करवा दिया जाता है, लिहाजा उसकी स्ट्रेंथ सिग्नल की स्ट्रॉन्ग रहती है। तो क्वालिटी ऑफ इमेज या वीडियो या आपके कंटेंट की वो बहुत बेहतर रहती है। इसी तरह आपने अक्सर देखा होगा जब आप लाइव वीडियो कॉल करते हैं तो उसमें वीडियो कॉल रुक रुक के चलती थी, लेकिन अब ऐसा सिनेरियो नहीं है। वो लाइव वीडियो कॉल बड़ी कंसिस्टेंट चलती है, जैसे आप लाइव किसी के साथ बात कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर ये क्या है कि ये सारा स्टारलिंक्स की इस बेहतरीन जो सर्विस है वो इसके ज़रिए पॉसिबल हो पाया है। स्टारलिंक्स का फ्यूचर क्या है? स्टारलिंक का फ्यूचर इस हद तक एक्सपेंडेड है, वो ये चाहते हैं कि तकरीबन 50,000 के करीब ऐसे सैटेलाइट्स लॉन्च किए जाएं जो पूरी दुनिया के अंदर ग्लोबल विलेज के इंटरनेट सिस्टम को कंट्रोल करें, यानी ईच एंड एवरी सिंगल कॉर्नर ऑफ द अर्थ के ऊपर इंटरनेट प्रोवाइड किया जाए। कोई भी ऐसा ज़मीन का कोना ना हो जहां पर इंटरनेट की सहूलत से फ़ायदा ना उठाया जा सके। स्टारशिप जो सा है वो ग्लोबल विलेज को एक ग्लोबल नेटवर्क के अंदर, एक ग्लोबल मैश के अंदर कन्वर्ट करने जा रहा है, यानी मुस्तकबिल के अंदर वो तमाम एरियाज जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से या कॉस्ट की वजह से या किसी भी इशू की वजह से इंटरनेट अवेलेबल नहीं था, अब वहाँ पर भी स्टारलिंक का सैटेलाइट इंटरनेट अवेलेबल होगा। स्टारलिंक का जो फ्यूचर है वो ये है कि स्टारलिंक ये चाहता है कि इस स्ट्रॉन्ग इंटरनेट की वजह से जो स्पेस को एक्सप्लोर करने का मिशन है वो आसान हो सके। वो तमाम सैटेलाइट्स या वो तमाम मिशंस जो ज़मीन से स्पेस पर जाते हैं वहाँ उनका ज़मीन पर लोगों से राब्ता हो सके और आम लोग भी स्पेस के ऊपर जो लोग जा रहे हैं वहाँ पर उनसे कांटेक्ट कर सके और उस सारी रिसर्च के अंदर स्पेस एक्स के मिशन के साथ साथ शामिल हो सके। तो फ्यूचर में स्टारलिंक्स जो सा है वो स्पेस में एस्ट्रोनॉट्स की आबादी बनाना चाहता है और उनका कनेक्शन ज़मीन पर रहने वाले लोगों से करना चाहता है, यानी ज़मीन और मरीख या चांद पर आबादी जो सी है वो लोग आपस में एक कम्युनिटी के तौर पे आपस में रह सके और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट भी कर सके। स्टारलिंक का प्रोग्राम इस हद तक जाकर सोचता है कि वो ज़मीन से लोगों को ले जाकर मार्स पर या मून के ऊपर लोगों को आबाद करेगा और फिर वो आपस में कम्युनिकेट भी करेंगे, वो आपस में ट्रैवल भी करेंगे, यानी स्पेस शिप्स भी तैयार करने का सोच रहा है स्टारलिंक। और स्टारलिंक का तीसरा और एक बहुत बड़ा मकसद, तो इससे पहले वीडियोस के अंदर भी मैंने कई बार आपको बता दिया है कि 5th जनरेशन के ऊपर इंटरनेट को लेकर जाना, हाई स्पीड, कंपैटिबिलिटी, रिलायबिलिटी, स्ट्रेंथ, ईच एंड एवरीथिंग वो बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पर जाकर बेहतर होने